اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء وسید المرسلین سیدنا محمد وعلى آله واصحابه اجمعین، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وقل لعبادی یقولوا التی هی احسن ان الشیطان ینزغ بینہم ان الشیطان کان للانسان عدو مبینا. قال المؤلف والمفسر رحمہ اللہ تعالی ادام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين الى ان قال يأمر تبارك وتعالى عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم ان يأمر عباد الله المؤمنين ان يقولوا في مخاطباتهم ومحاوراتهم الكلام الاحسن والكلمة الطيبة. ان آیات میں اللہ نے حکم دیا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ مومنین کو امر فرمائیں، ہدایت دیں کہ جب وہ کسی سے بات کریں، ایک دوسرے کو مخاطب کریں، تو اچھی کلام سے مخاطب کریں، اچھے کلمات استعمال کریں. فَإِنَّهُمْ إِنْ لَمْ يَفْعَلُوا ذَلِكَ نَزَغَ الشَّيْطَانُ بَيْنَهُمْ، اگر انہوں نے ایسا نہ کیا اور اپنے خطابات میں کلام احسن کو اختیار نہ کیا تو ان کی کلام ہی کے سبب سے شیطان ان کے دلوں میں بغض ڈال دے گا. وَأَخَذِ الْكَلَامَ إِلَى الْفَعَالِ وَوَقَمْ إِلَى الْفِعَالِ وَقَعِ الشَّرَّ وَالْمُخَاصَمَةَ وَالْمُقَاتَلَةِ، شیطان جو ہے پھر ایسی کلام کو ایسے انداز میں ان کے دلوں میں ڈالے گا کہ ان کے دلوں میں شر پیدا ہو، جھگڑا پیدا ہو اور قتال ہو. فَإِنَّهُ عَدُوٌّ لِآدَمَ وَذُرِّيَّتِهِ مِنْ حِينَ امْتَنَعَ مِنَ السُّجُودِ لِآدَمَ، چونکہ وہ دشمن ہے حضرت آدم اور حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کا، کہ جب اس نے حضرت آدم کو سجدہ نہ کیا وہیں سے عداوت واضح ہو گئی. وعداوت ظاہرۃٌ بینۃٌ، اس کی دشمنی کھلی ہوئی ہے. وَلِعَذَا نَحَا أَن يَشِيرَ الرَّجْرُ إِلَىٰ أَخِيهِ الْمُسْلِمِ بِحَدِيدَةٍ، اسی لیے حضور نے فرمایا کہ کسی مسلمان کو کسی دوسرے کی طرف چھری سے یا کسی لوہے کے بیل سے اشارہ نہ کریں، کیونکہ دشمن ایسا ظالم ہے شیطان، وہ پکڑ کے دوسرے کی آنکھ میں مار دے گا. فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ فِي يَدِهِ، اس کے ہاتھ سے وہ چھینے گا. اے فرما اصابہ بہا، تو اس کے ذریعے اس کو نقصان پہنچے گا. وقال الامام احمد حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر حمام نبی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یشیر احدکم الی اخیہ بالسلاح. حضرت ابی حریرہ سے روایت ہے کہ آقا نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک دوسرے کو ایسے لوہے کی چیز میں اشارہ نہیں کیا کرو، تلوار ہے، نیزہ ہے، چھری ہے. فَإِنَّهُ لَا يَدْرِي أَحَدُكُمْ لَعَلَّ الشَّيْطَانَ أَن يَنزَغَ فِي يَدِهِ فَيَقَعَ فِي حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، وہ نہیں جانتے کہ کب شیطان چھین کے اس کے ہاتھ سے دوسرے کو مارے اور قتل کر بیٹھے اور جہنم کا حقدار بن جائے. اخرجاہ من حدیث عبد الرزاق وقال الامام احمد حدثنا عفان قال حدثنا حماد قال حنبلنا علی بن زید حضرت قال حدثنی رجل بن سلیث قال اتيت النبي في رفلة من الناس فسمع يقول المسلم اخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله التقوى ها هنا. قال حماد وقال بيده الى صدره،
صحیح رکھتے ہیں کہ میں حضور کی خدمت میں آیا تھا، حضور ایک جماعت میں کھڑے تھے اور فرما رہے تھے کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، ایک دوسرے پہ ظلم نہیں کرتا، رسوا نہیں کرتا. فرمایا تقوی جو ہے دل میں ہوتا ہے، مقام تقوی جو ہے اس دل ہے. وما تباد رجلان فی اللہ ففرق بینہما الا حدث احدہما والمحدث شر والمحدث شر والمحدث شرا. جو لوگ محبت کرتے ہیں اگر وہ جدا ہو جائیں نا، پھر وہ ایسی باتیں کرتے ہیں جس کے پیدا کرنے سے شر ہی پیدا ہوتا ہے. شر ہی ایسی باتوں سے بچا کریں. ربکم اعلم بکم ان یشاء یرحمکم او ان یشاء یعذبکم وما ارسلناک علیہم وکیلا وربک اعلم بمن فی السماوات والارض وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا يَقُولُ تَعَالَى رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِكُمْ أَيُّهَا النَّاسُ أَعْلَمُ مَنْ يَسْتَحِقُّ مِنْكُمْ الْهِدَايَةَ مَنْ لَا يَسْتَحِقُّ. تمہارے رب جانتے ہیں کہ کون ہدایت کا مستحق ہے اور کون نہیں. چونکہ لوگ کہتے ہیں جی اس کو کیوں مسلمان بنا دیں، اس کو کیوں، وہ جانتے ہیں کہ ہدایت کے لائق کون ہے اور ہدایت کے لائق کون نہیں ہے. جو لائق ہوتا ہے اسی کو ہی ہدایت دیتی. ان یشاء یرحمکم بعین وفقکم لطاعته وانابت الیہ. اگر وہ چاہیں تو رحم فرمائیں اور تمہیں اطاعت کی توفیق عطا فرمائیں، اپنی طرف رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. او ان یشاء یعذبکم، چاہے تو عذاب دے. وما ارسلناک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے فرمایا مبی ہم نے آپ کو ان پر نگران بنا کے تو نہیں بھیجا ہے. آپ دعوت دیں، آپ تبلیغ کریں، اس کے بعد جو اللہ چاہیں. انما ارسلناک نذیرا، ہم نے آپ کو بھیجا ہے کہ ان کو جہنم سے ڈرائے. فمن اتاک دخل الجنہ، جس نے آپ کی فرما برداری کی وہ جنت میں داخل ہوگا. فمن عصاک دخل النار، اور جس نے نافرمانی کی وہ جہنم میں جائے گا. وقوله ربک عالم فی السماوات والارض ای بمراتہم فی الطاعت والمعصیت، اور تیرا رب جانتے ہیں جو آسمانوں اور زمینوں میں ہیں کہ کون کس مقام کے لائق ہے، اسی کو اسی مقام پہ رکھا ہے. بلکہ فضلنا بعض النبیین علی بعض، اللہ نے بعض انبیاء کو بعض میں فضیلت دی ہے. کما کہتا تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، ہم نے رسولوں کو ایک دوسرے پہ فضیلت دی. منہم من کلم اللہ، کسی کو اللہ نے کلام فرما کے کلیم اللہ بنا دیا. برف آباد ہم درجات ان اور بعض کے درجات ایک دوسرے سے بلند فرما دیے. وَهَذَا لَا يُنَافِي مَا ثَبَتَ فِي الصَّحِيحَيْنِ أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ كَأَلَّا تُفَضِّلُوا بَيْنَ الْأَنْبِيَاءِ. حضرت فرمایا کہ انبیاء کے درمیان تفضیل نہ کیا کرے بطور حکارت، ورنہ تو ایک سے ایک افضل ہے. وَلَا خِلَافَ أَنَّ الرُّسُلَ أَفْضَلُ مِنْ بَقِيَّةِ الْأَنْبِيَاءِ، چونکہ جو رسول ہیں وہ نبیوں سے افضل ہیں. وَأَنَّ أُولِي الْعَزْمِ مِنْهُمْ أَفْضَلُهُمْ، اور پانچ اولو العزم جو ہیں وہ ان رسول سب میں سے افضل ہیں. وَهُمُ الْخَمْسَةُ الْمَذْكُورُونَ نَصًّا فِي آيَتَيْنِ مِنَ الْقُرْآنِ، اور وہ پانچ کون ہیں، قرآن کے اندر خود ذکر موجود ہے. وَإِذَا أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، چار یہ اور ایک حضور پاک. اسی طرح فرمایا شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا والذی اوحینا الیکم وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین لا تفرقوا فیہ ولا خلاف ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم افضلہم. یہ پانچ اولو العزم سب سے افضل ہیں، میرے مدنی پھر ان سے بھی افضل ہیں. ثم بعده ابراہیم، حضور کے بعد ابراہیم، ثم موسیٰ، ثم عیسیٰ علیہ السلام. تو علماء نے یہی ترتیب بیان کی ہے، افضلیت میں سب سے پہلے حضور، اس کے بعد ابراہیم، اس کے بعد موسیٰ، اس کے بعد عیسیٰ علیہم الصلوات والتسلیم. وقد بسطنا بدلائل فی غیر یاد الموت واللہ الموفق وقوله تعالی واتینا داؤد زبورا، اور ہم نے حضرت داؤد کو زبور عطا فرمائی، یہ ان کی فضیلت ہے. تنبیہن علی فضلہ و شرفہ، قال البخاري حدثنا اسحاق بن سنقا اخبرنا عبد الله قال اخبرنا عمر ان حمام النبي رضي الله عنه ان النبي قال خف داود القران فكان يامر بدوابه تسلج فكان يقراه قبل ان يفرغ يعني القران. حضور پاک نے فرمایا کہ اللہ نے داود علیہ السلام پر اپنی کتاب کی تلاوت، قرآن یعنی زبور کی تلاوت آسان کا، اس وقت قرآن تو نہیں تھا نا، لیکن اس کو بھی قرآن کہا جاتا ہے،
اتنی آسان کر دی تھی، آپ حکم دیتے کہ میرے لیے سواری کو تیار کرو، تو وہ سواری کو بناتے تیار کرتے، ابھی وہ فارغ نہیں ہوتے تو وہ پوری ضرور ختم کر لیتے. قُلِ الَّذِينَ دَعَوْتُم مِّن دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا أُولَٰئِكَ الَّذِينَ يَدْعُونَ يَبْتَغُونَ إِلَىٰ رَبِّهِمُ الْوَسِيلَةَ أَيُّهُمْ أَقْرَبُ وَيَرْجُونَ رَحْمَتَهُ وَيَخَافُونَ عَذَابَهُ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ كَانَ مَحْذُورًا. يَقُولُ تَعَالَى قُلْ يَا مُحَمَّدُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لِهَٰؤُلَاءِ الْمُشْرِكِينَ الَّذِينَ عَبَدُوا غَيْرَ اللَّهِ. اللہ نے فرمایا میرے مدنی، میرے بغیر یہ غیر اللہ کی جو عبادت کرتے ہیں، ان کے آگے سجدے کرتے ہیں، ان کی تعظیم کرتے ہیں، نظر نیاز چڑھاتے ہیں، ان سے کہیں کہ ادعوا الذین زعمتم من دونہ، بلاؤ ان کو، من الاصنام والانداد جو تم نے خدا بنا رکھے ہیں، لا یملکون کشف الضر عنکم ولا تحویلا، وہ تم سے نہ تو کوئی برائی کو ہٹا سکتے ہیں اور نہ اس کو بدل سکتے ہیں. بِأَن يُحَوِّلُوا إِلَىٰ غَيْرِكُمْ وَالْمَعْنَىٰ أَنَّ الَّذِي يَقْدِرُ عَلَىٰ ذَٰلِكَ هُوَ اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ الذي له الخلق والامر. معنی یہ ہے کہ ہر نفع نقصان کا قادر جو ہے وہ اللہ کی ذات ہے، نفع دینا چاہے، نقصان دینا چاہے، کسی سے ہٹا دے، کسی پہ لاگو کر دے، اللہ کے سوا کوئی کچھ نہیں کر سکتا ہے، اسی کی مخلوق ہے، اسی کا حکم ہے. قال لو فی انباد الزام تم وقال کان اہل الشرک یقول نعبد الملائکۃ نسیہ عذیر، کہ زمانہ جاہلیت میں وہ کہتے تھے کہ ہم فرشتوں کی عبادت کرتے ہیں، حضرت عیسیٰ کی عبادت کرتے ہیں، حضرت عزیر کی عبادت کرتے ہیں، وہم الذین یدعون الملائکۃ نسیہ عذیر، وہ تو کوئی نفع نقصان دینے کے مالک نہیں. اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ، جن کو تم پکار دے وہ تو خدا کو پکار رہے ہیں، وہ تو خدا کا تقرب ڈھونڈ رہے ہیں. رواه البخاري من حديث سليمان مهران الأعمش عن إبراهيم النبي ما ظن عبد الله أولئك يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة قال الناس من الجن كانوا يعبدون فأسلموا. قال لوگ تھے جنات میں سے، ان کی لوگ عبادت کرتے تھے، وہ اسلام لے آئے. وفی روایت قال كان الناس من الإنس يعبدون ناس من الجن، کچھ انسان تھے جو جنوں کی عبادت کرتے تھے، فأسلم الجن، جن جو تھے وہ تو مسلمان ہو گئے. فتمسك هؤلاء بدينهم وقال قتادة محمد بن عبد الله الرماني عبد الله بن مسعود عن ابن مسعود في قول الله يدعون قال نزلت في نفر من العرب، ایک عرب کی جماعت کے بارے میں آیت نازل ہوئی، كانوا يعبدون نفر من الجن، وہ جنوں کی عبادت کرتے تھے، فأسلم الجنيون، جن تو مسلمان ہو گئے، والإنس الذين كانوا يعبدونهم لا يشركون بإسلامهم، اور جو انسان ان کی عبادت کرتے ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ تو مسلمان ہو گئے. فنظرت هذه يعبدون صنفا من الملائكه، وہ فرشتوں کی ایک قسم ہے، ان کو جن کہا جاتا ہے تو ان کی عبادت کرتے تھے. وقال سدی النبی صلی اللہ علیہ وسلم في قوله اولئك الذين يبتغون ربهم الوسيلة ايهم اقرب، قال عیسیٰ وعمه وعزیر، وقال مغیرہ بن ابی طالب يقول في هذا لهم عیسیٰ وعزیر والشمس والقمر، حضرت عیسیٰ حضرت عزیر سورج چاند کی عبادت کرتے تھے. وقال مجھے عیسیٰ اور عزیر والملائکہ وقت میں قول میں سورج کو یہ قول میں وسیع ذات اللہ یبر بھی ان بادی فلا یذر بھی عیسیٰ والعزیر والملائکہ والوسیلت ہی القربت. وہ کہتے ہیں کہ یہی ابن جریر نے قول ابن مسعود ترجیح دی ہے، کیونکہ ہے نا یبتغون الی رب وسیلہ، یہ لفظ مضارے کے لیے ہے، ماضی کے لیے تو نہیں ہے، تو اس میں عیسیٰ اور عزیر ملائکہ داخل نہیں ہوتے. وسیلے کا معنی کیا ہے؟ القرب، اللہ کی طرف تقرب ڈھونڈنا. کما قال اکبر هذا قال ایہم اقرب، کون اللہ کے زیادہ قریب ہے؟ ویرجون رحمتہ ویخافون عذابہ، اللہ کی رحمت کی امید کرتے ہیں، اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہیں. لا تتم العباد الا بالخوف والرجاء، آپ کا ایمان مکمل نہیں ہوگا جب تک اللہ سے ڈر بھی ہو امید بھی ہو. فبالخوف ينكف عن المناهي، اس خوف کی وجہ سے گناہوں سے روکے گا. وبالرجاء، اور امید کی وجہ سے طاعات فرما برداری میں زیادتی کرے گا. ان عذاب ربک کان معذورا ای ہم بغی یاد منه، اللہ کے عذاب سے ڈرا کرو. ویخاف الرکوع وصولی یاذن باللہ منه واللہ اعلم.